बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जनाब सैयद डॉक्टर सैयद खलील रहमान साहब की जो डॉक्यूमेंट्री बनी हुई है, चंद महीनों पहले उनको भटकल मुस्लिम खलीज कौंसिल की तरफ से इश्तिहार कौम का जो एजाज़ दिया गया था, उस ताल्लुक़ से ये डॉक्यूमेंट्री तैयार है। आज हम उसे रिलीज़ करने जा रहे हैं, जिसमें हमारे कौम के लीडर जनाब सैयद डॉक्टर खलील रहमान जो कौम में मिलत को जो खिदमत दी है, उसका एक छोटा सा जायज़ा है, जिसे आज के नौजवानों के लिए एक सबक है और आइंदा आने वाली नस्लों के लिए ज़रूरी पैगाम होगा, जिसे आज हम रिलीज़ करने जा रहे हैं। उम्मीद के आप उस डॉक्यूमेंट्री को पसंद करेंगे। आज उसको ग्रीन सिग्नल देते हुए आज हम उसे रिलीज़ करने जा रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि आपको पता है कि गुज़िश्ता दिनों में हमने क़ाइद कौम इफ्तिख़ार कौम से नवाजा गया था हमारे डॉक्टर सैयद खलील रहमान साहब को। उन्हीं की खिदमत व हयात पर मबनी आज जैसे कि हमारे सदर साहब ने फरमाया डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ करने जाएंगे, जिसमें आपको पूरी की पूरी सैर हासिल मंजर मिलेंगे जो उन्होंने अपने बचपन से लेकर आज तक जो खिदमत अंजाम देते आ रहे हैं। अल्लाह ताला उनकी खिदमत को कबूल फरमाए और उनका साया अरसा दराज तक कौम मिलत पर कायम रखे, और जितनी भी उन्होंने काविशें और जो खिदमत की हैं और जो अपना एक तरीके से कौम के लिए जो एक मिसाल बने हैं, अल्लाह ताला उनकी मेहनत को कबूल करे और हम सबों को बल्कि पूरी कौम को उनके नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आज BMKC यानी कि भटकल मुस्लिम खलीज कौंसिल की जो 10 जमातें हैं, उनकी तरफ से हम ये डॉक्यूमेंट्री जो रिलीज़ करने जा रहे हैं वो कौम और मिल्लत के हवाले। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। खुदगर्जी से भरी इंसानों की इस दुनिया में ऐसे बेलोस कायदीन का वजूद नायाब नहीं तो कामयाब ज़रूर है, जो अल्लाह ताला की खुशनुदी और इंसानियत की खिदमत के लिए अपनी इम्कानात से आगे बढ़कर काम करते हों। SM सैयद खलील रहमान साहब यकीनन उन कामयाब लोगों में से एक हैं जो एक हैरत अंगेज तवाज़ुन के साथ दुनिया व आखिरत दोनों जहानों की भलाई के लिए काम करते हैं। वक़ार, जांफशानी और जानिसारी का मजहर सैयद खलील रहमान साहब ने 6 दहाइयों से ज़्यादा अरसा बनी नौ इंसानी की खिदमत में सर्फ किया। आप दीनदारी के साथ समाजी दुनिया में भी निहायत ही मुतहर्रिक हैं। ऐसा शख्स जिसने अपनी तवानाई के एक एक ज़र्रे को बरोएकार लाकर सही माने में अपनी सलाहियतों का इदराक किया। आपके कारनामों के असरात ज़िंदगी के मुख्तलिफ मैदानों पर फैले हुए हैं। तालीम और सिहत आम्मा से लेकर कारोबार और मीडिया तक सैयद खलील रहमान साहब खैर का एक ऐसा सरचश्मा है जिससे हज़ारों लोग सैराब हुए। इनका शुमार गुज़िश्ता 1 सदी में भटकल में पैदा होने वाले मशहूर तरीन और काबिल एहतराम रहनुमाओं में होता है। आज जेवण तरीका पर डिसिप्लिन करेन आणि काबिलियत करेन आणि एफिशियन्सी करेन जेवण जुलूस काढलाय एक तुमका तमाम मुबारक देता आणि आमची नौजवानाची मेहनत आणि नको पडता आमचा फॉर्म मजबूत आणि इंशाअल्लाह एज अ फ्यूचर वेरी होगा। कायदे कौम सैयद खलील रहमान साहब का फैज़ और उनके असरात अपनी कौम नवायत तक महदूद नहीं हैं, बल्कि उनके रवाबित व ताल्लुकात की हदें कौमी सतह से तजावुज़ करके बैनुल अक़वामी सतह तक पहुँच चुकी हैं। सैयद खलील रहमान साहब जो अपनी कारोबारी सूझबूझ
اور انتظامی امور کے لیے معروف ہیں، اپنی سخاوت، انسانی ہمدردی اور معاشرے کو بہتر بنانے کی فکر کے لیے بھی زیادہ تر جانے جاتے ہیں۔ Our main function for years and ages we have been trading. We came to this country by horse trader, then our people went in and out of India, everywhere overseas where the opportunities were there, and they have shown the vacuum in businesses. But in recent years, with the improvement in education standard and emerging market of various fields, people have gone into profession. Today, our community has to emerge as a strong, united and developing business community. صحت کی دیکھ بھال، تعلیم اور انسانی امداد کے درجنوں فلاحی منصوبوں اور اقدامات میں شامل سید خلیل الرحمان صاحب کا در امتیاز ان کی سنجیدگی اور متانت ہے، جن کے ساتھ وہ ہر ایک سے پیش آتے ہیں۔ یہ مختصر ڈاکیومنٹری اس متحرک اور تواضع پسند رہنما کی زندگی کے واقعات کی چند جھلکیاں آپ کے سامنے پیش کرتی ہے۔ سید خلیل کے لیے زندگی ہمیشہ پھولوں کی سیج نہیں تھی۔ وہ آرام و راحت سے پہلے زندگی کے مشکل دور سے گزر چکے ہیں۔ آپ نے 1938 میں بھٹکل میں ایک یتیم کی حیثیت سے جنم لیا۔ بچپن ہی میں اپنے والد ماجد سید علی صاحب کی سرپرستی سے محروم ہو کر اپنی والدہ کی آغوش میں پرورش پائی۔ پھر یہ ایک جسمانی طور پر کمزور بچے کی طرح کوئی کوڑ اور تھیرور میں اپنے چچا کی سرپرستی میں پلے بڑھے، جہاں انہوں نے ابتدائی اسکول کی تعلیم مکمل کی۔ I was born on 15 July 1938 in Patkal in a house called Semanna House, opposite Lavna House. Next to Lavna House, it is Ambari Vadapa used to live, and I was born on the first floor. Mali, we call it Mali, on the first floor of the house. I was born after my father's death, about 2 to 3 months after my father's death. I was a very sick child, so I did not walk till I was 7 or 8 years. And first I got admission in the Anjuman Primary School, and Shabir Master was my first teacher. I still could recollect the Shirpati, the slate, which I was holding in front of him and writing. Then finally my uncle decided to take me to Tirur, a place near in Kerala, which is very near Malappuram. It is in Malappuram. There I joined a primary school, and luckily I got admission at the second or third standard. پھر یہ ہونہار طالب علم اعلیٰ تعلیم کے لیے چنئی چلا گیا اور نیو کالج سے اپنی پری یونیورسٹی کی تعلیم امتیازی نمبرات کے ساتھ مکمل کی۔ اس کے بعد انہوں نے کامرس کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے مشہور لوئلا کالج چنئی میں داخلہ لیا اور فرسٹ کلاس کے ساتھ بی کام کی ڈگری حاصل کی۔ یہیں پر ان کا تعلیمی سفر ختم نہیں ہوا۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے قانون، انجینئرنگ اور سول سروسز جیسے مختلف آپشنز پر غور کرنے کے بعد خلیل الرحمان صاحب نے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کو اختیار کیا۔ انہوں نے بہت ہی کم وقت میں چارٹرڈ اکاؤنٹنسی مکمل کی اور اس وقت کا یہ سب سے مشکل کورس صرف 3 سالوں میں مکمل کیا۔ اعلیٰ تعلیم کے حصول میں آپ کے چچا اور رشتہ داروں کا بڑا ساتھ رہا ہے۔ اپنی آنکھوں میں سلگتے عزائم لے کر انہوں نے بمبئی کی ایک ممتاز چارٹرڈ اکاؤنٹنسی فرم فرگوسن کے ساتھ 3 سال کام کر کے اپنے کریئر کا آغاز کیا۔ 1968 میں صنعت کار ہریش مہندرا نے اپنی نئی اسٹیل فرم مہندرا یوجین میں ان کو ملازمت کی پیشکش کی، جہاں انہوں نے 10 سال تک فائنانس مینیجر کے طور پر کام کیا۔ جس وقت وہ پیشہ ورانہ حیثیت سے بڑے پیمانے پر ترقی کر رہے تھے، اس وقت بھی انہوں نے اپنی قوم کی خدمت کو نظر انداز نہیں کیا۔ جو ہی وہ بمبئی میں اقامت پذیر ہوئے، وہاں بسنے والی بھٹکل کمیونٹی کو متحرک کرنے میں ایک قائدانہ رول ادا کیا اور وہاں جماعت کی تنظیم نو کر کے اسے ایک نئی زندگی عطا کرنے میں مدد کی۔ یہ وہ دہائی تھی جس نے صحیح معنوں میں سید خلیل الرحمان صاحب کی شخصیت کی تشکیل کی اور ان کے ایک کامیاب کاروباری اور سماجی رہنما بننے کی بنیاد رکھی۔ 1978 میں سید خلیل الرحمان صاحب
گلداری برادران کی دعوت پر ان کے ڈریم پروجیکٹ متحدہ عرب امارات کے انگریزی زبان کے پہلے روزنامہ خلیج ٹائمز کا انتظام سنبھالنے کے لیے دبئی چلے آئے، جہاں انہوں نے جنرل مینیجر کے طور پر اخبار میں شمولیت اختیار کی۔ پھر گلداری گروپ میں ترقی کے زینے چڑھتے چلے گئے۔ 1980 کی دہائی کے دوران کمپنی کو مشکل مالی حالات سے نکالنے میں بنیادی کردار ادا کیا، جس کے بعد یہ کمپنی دوبارہ ٹھوس بنیادوں پر استوار ہو کر پورے خطے میں ایک کامیاب ترین کمپنی بن گئی۔ City of Arabia, in fact, is the heart of Dubai land. It is a downtown and is the most attractive and most wanted part of Dubai land. The city, as we envisage, is going to be a lifestyle city where people who live there, they have their entertainment, they have their shopping, they have their education, they have the offices, and they have internal transport, so they waste hardly any time. سید خلیل الرحمان صاحب کی کاروباری قیادت کو خلیجی سطح پر بھی تسلیم کیا گیا۔ وہ 2010 میں خلیج کی 100 اہم کاروباری شخصیات میں شامل تھے۔ اپنی ذمہ داریوں کے تقاضے اور اعلیٰ بین الاقوامی کاروباری اداروں میں مصروفیات کے باوجود سید خلیل الرحمان نے اپنی سماجی ذمہ داری اور اپنی برادری اور قوم کے تئیں اپنے فرض منصبی سے کبھی بھی چشم پوشی نہیں کی۔ اعظم قائد قوم سید خلیل الرحمان صاحب کو ان کی خدمات پر، جنہوں نے تن من دھن سے جو قربانیاں دی ہے اور ملت اور قوم کے لیے جو خدمات انجام دیتے آ رہے ہیں، ان کو سراہتے ہوئے بھٹکل مسلم خلیج کونسل اور رابطہ سوسائٹی جو 10 جماعتوں کا ایک گلدستہ ہے، انہیں تہنیت پیش کرتی ہے۔ در حقیقت یہ وہ وقت تھا جب ان کی بہترین کارکردگی سامنے آئی، جب انہوں نے بھٹکل کمیونٹی دبئی کی قیادت سنبھالی تو اسے نئی بلندیوں تک پہنچایا اور ایک سوئی سے کمیونٹی سروس میں لگ گئے۔ جماعتی आणि اجتماعی طریقावर जे कोणती आम्ही तरक्की करूचे होते आम्ही ते ठीक आहे नाही। अगर आम्ही ही जमात मजबूत करेन आमच्या कौमासोबत भली फायदेमंद जाईल आणि आम्ही ज्यादा आमच्या कौमासोबत काम करू शकता हूँ, आमची दुनियासोबत आमची मिल्लतसोबत आम्ही काम करू शकता हूँ। त्यासोबत आम्ही खेळ राहता हूँ, दूर राहता हूँ की आमची जमातीची जे कोणती ॲक्टिव्हिटी आहे, जे कोणती कारवाई आहे ते समूह शामिल जाऊ का आणि आमची जो कोणती बरादरी, जो कोणती मोहब्बत, जो कोणती खलूसियत आहे आम्ही दाखवून आम्ही असले एक जाऊ का۔ ان کی حکیمانہ قیادت میں دبئی میں بھٹکل کمیونٹی نے کافی ترقی کی۔ ان کی مدد سے قوم کے بے شمار افراد روزگار کے حصول میں کامیاب ہوئے۔ Because of Mr. Khalil, we Bhatkalis are still trusted in our group. Because of him, 3 main finance positions in our group is handled by Bhatkalis. నేను ఖలీల్ బో ఇంకా सरिस्त्री आहे, मैं येऊन 2-4 मासावर आहे। लेकिन एक चीज मैं खलील भाऊ पडलो करता, खलील भाऊ आयलान की जो कोणती कंपनीत काम केलं ती काम सव्वद आमची माणसं लावलं। गलदारी पहिला राहिलो, गलदारी लावलं ती काम त्याची विजय कंपनी बाहेर पडली, बास्केट बॉल केटलो काय यांचे आईस्क्रीम स्टॉल होते, सव्वद हे जेवतात आमचीच माणसे। ते मी त्यांचे माजदा भितर, माजदा इंजिनिअरिंग भितर त्यांची जॅकेटले हे जे होतं सब भटकलीचं सव्वद घडवलं۔ وطن عزیز اور متحدہ عرب امارات دونوں میں کمیونٹی کی دیگر تنظیموں کے ساتھ بہتر روابط قائم کیے اور سماجی کاموں کے لیے مادی تعاون حاصل کیا۔ انہوں نے کمیونٹی ممبران میں محنت سے کمائی گئی رقم بچانے کی عادت پیدا کرنے کے لیے بچت کی اسکیمیں شروع کرنے میں بھی مدد کی۔ ان کی قیادت میں دبئی میں بھٹکل کمیونٹی نے باقاعدگی سے برصغیر ہند و پاک کے معروف اسکالرز اور دانشوروں کی میزبانی کی۔ غالباً 88 भितर त्यान सदर जाला म्हाका कोण स्टडी सर्कलचो आसले जरी आसले मैं जमाते भितर आसले एक्टिव भली ज़्यादा एक्टिव जालो। ते वक्ता पर जो कोणते जमाते भितर मुशायरे जाले, जो कोणते तोराव माणसे आयली जमाते भितर, व्हडली व्हडली माणसे आयली, मजरू सुलतानपुरी, कुमार बारामंतवी, हे टायपाची व्हडली व्हडली शायरे काय गावतात आमची जमाते भितर आयले, त्या जमातेचे प्रोग्राम जाले, व्हडले व्हडले उलमा आयले। ही चीज जो कोणती अशे काय इसलो मौका क्या था, मुझे सुनहरे मौका असले हमका भी दोबारा असले इसमें मिला। قائد قوم سید خلیل الرحمان صاحب کی قیادت میں بھٹکل کمیونٹی دبئی نے انجمن حامی مسلمین، مجلس اصلاح و تنظیم، جامعہ اسلامیہ جیسے تعلیمی، سماجی اور مذہبی اداروں کی تعمیری بنیادوں پر رہنمائی میں بھی
کلیدی کردار ادا کرنا شروع کر دیا۔ ہم لوگ واحد یہ جگہ ہے، اس سے 12 مہینے میں 100 کروڑ یعنی سال میں 1200 کروڑ 1200 کروڑ ہم لوگ فارن ایکسچینج لائے، جس سے بھٹکل 2014 میں منعقد تنظیم 7 سالہ تقریبات میں سید خلیل الرحمان صاحب نے بحیثیت چیئرمین اہم کردار ادا کیا۔ اتحاد اور باہمی تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے سید خلیل الرحمان نے 1991 میں قوم کے دیگر ذمہ داران کے ساتھ مل کر بھٹکل مسلم خلیج کونسل کی بنیاد رکھی، جو خلیجی ممالک میں واقع تمام بھٹکل مسلم جماعتوں کا ایک متحدہ پلیٹ فارم ہے۔ یہ ادارہ اپنے مقامی بازو رابطہ سوسائٹی کے ذریعے بھٹکل میں قوم کی تعلیم، صحت کی دیکھ بھال اور سماجی بہبود کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کرتا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ میں کئی ایسی صفات و خوبیاں ودیت کی ہیں جو بہت کم لوگوں میں پائی جاتی ہیں، اور انہی اخلاق حمیدہ کی وجہ سے آپ عبد العزیز ہیں، آپ واقعتاً جامع الصفات ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی خوبیوں سے اپنے گنے چنے بندوں کو ہی نوازتے ہیں۔ آپ نے اپنی خداداد صلاحیتوں کو برائے کار لاتے ہوئے خلیج کونسل اور رابطہ سوسائٹی کا تخیل پیش کیا، ان اداروں کو قائم کرنے اور ان کی ترقی میں اپنے جان و مال کی قربانی پیش کی۔ خلیج کونسل اور رابطہ سوسائٹی کی اہم ترین خدمات میں بھٹکل میں سرکاری اردو اسکولوں کا احیاء، سالانہ ایجوکیشنل ایکسلنس ایوارڈز کا آغاز، امن اور ہم آہنگی کے فروغ دینے کے لیے مشترکہ مقصد کے تحت کام کرنے والی مختلف تنظیموں کے درمیان سماجی کوششوں کو مضبوط کرنا شامل ہے۔ سماجی تبدیلی کے لیے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو بروئے کار لانے اور انہیں ایک پلیٹ فارم میں جمع کرنے کے لیے سید خلیل نے بھٹکل مسلم یوتھ فیڈریشن کی تشکیل میں مدد کی۔ اپنی برادری میں محبت و احترام سے انہیں CA خلیل یا خلیل بھاؤ کہا جاتا ہے، اور بین الاقوامی کاروباری، سماجی اور سیاسی حلقوں میں لوگ انہیں خلیل صاحب کے نام سے جانتے ہیں۔ I've had the pleasure of knowing Mr. Saeed Khalil as a friend, more so as a friend from the mid-70s. In 77, I think I met him for the first time. And he was participating in the Indian community actively in Dubai. He was, I think, the guiding light for the Galadari brothers. Active interest in social life, in serving the community was his hallmark. And he's been one person I have greatly admired in my earlier days, and even now. I wish him all the best and all the best for his health. وہ بھٹکل، ہندوستان اور خلیج میں 1980 اور 90 کے عشرے میں اپنی مسلسل جدوجہد سے لوگوں کے مسائل کا حل تلاش کر کے عوامی مقبولیت تک پہنچے۔ 20ویں صدی کے آخر تک وہ نہ صرف بھٹکل بلکہ آس پاس کے قصبوں اور دیہاتوں میں بھی ایک معروف نام بن گئے تھے، اور اپنی انتھک خدمات سے پوری ریاست کے ساتھ ساتھ قومی سطح پر بھی قابل احترام بن چکے تھے، جس کا نتیجہ یہ ہوا 2003 میں انہیں کرناٹک کے دوسرے سب سے بڑے ریاستی اعزاز راجوتسوا پرشستی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ مختلف برادریوں اور تنظیموں سے انہیں ملنے والے سپاسنامے اور اعزازات ان کی انسانیت کی بے لوث خدمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ 2016 میں مختلف میدانوں میں ان کی خدمات کے اعتراف میں آئرلینڈ کی ایلڈرز گیٹ کالج کی طرف سے انہیں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری سے نوازا گیا۔ شاید آپ قوم نوائت کے پہلے فرزند ہیں جنہیں بین الاقوامی سطح پر ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری سے نوازا گیا ہے۔ سید خلیل نہ صرف اپنی قیادت کے لیے بلکہ اپنی سخاوت کی وجہ سے بھی محبوب اور قابل احترام ہیں۔ سید خلیل سالانہ درجنوں طلباء کو تعلیمی مدد فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ لاتعداد بے سہارا مریضوں کے طبی اخراجات بھی برداشت کرتے ہیں۔ تاہم ان کی شفقت کا سایہ کبھی بھی ایک برادری تک محدود نہیں رہا، بلکہ ذات پات، مسلک اور برادریوں کے حدود سے آگے بڑھتا چلا گیا۔ ان کی بالغ نظری، گہری بصیرت اور بلند فکر نے انہیں اپنی خدمات کو
کبھی کسی ایک شعبے تک محدود نہیں ہونے دیا۔ سید خلیل کی عظمت کا راز اس میں پنہا ہے کہ وہ خواص کے ساتھ ساتھ عام آدمی کے ساتھ بھی یکساں طور پر بآسانی گھل مل جاتے ہیں۔ خلیل بابام کی قومات سبب اللہ سوئے کو لو انعامش تنسو ویژن دوراندیشی فکر ان محبت نیز تعلیمی سلسلہ دو، اقتصادی سلسلہ دو یا پولیٹیکل دو، ہمیشہ اپنی بے باک اوپینین دو قوما بلکس فائدہ پتلا۔ امچے دھا جماعت سنگم بھٹکل مسلم خلیج کونسل کو خلیل پہنچے کو دینش دی فکر دھڑتے ہم کے نوجوانان سبب بھٹکل یوتھ فیڈریشن ایک و تنسو تخیل جان تھا۔ مختلف مکاتب فکر کے ساتھ تعلق قائم کرنے کی ان کی صلاحیت نے کئی محاذوں پر کمیونٹی کی مدد کی ہے۔ وہ ایک پل کا کردار ادا کرتے رہتے ہیں، مختلف کمیونٹیز، گروپس اور تنظیموں کو ایک جھنڈے کے نیچے لانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ سید خلیل الرحمان صاحب مختلف اداروں اور تنظیموں سے جڑے ہوئے ہیں، جس میں انجمن حامی مسلمین، ملبار انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس چیریٹیبل ٹرسٹ کیلیکٹ، آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ جیسے کئی تعلیمی اور سماجی ادارے شامل ہیں۔ اسی طرح کئی سماجی تنظیموں جیسے کرناٹکا سنگھا دبئی اور ورلڈ کونکنی سینٹر مینگلور سے بھی ان کی وابستگی ہے۔ شری ایس ایم سید خلیل بھٹکل۔ I think the center like this will help us to keep to our roots, to keep to our culture, so that we can keep with our past and we build a future which is really all the good thing of the past with the best thing of the future. قومی خدمات میں ان کی توجہات کا سب سے اہم مرکز تعلیمی میدان رہا ہے۔ کرناٹک اور کیرلا میں کئی تعلیمی ٹرسٹ قائم کیے اور ٹرسٹی کی حیثیت سے بہت سے اداروں کی رہنمائی کی۔ تعلیم کے میدان میں ان کی سب سے بڑی شراکت بھٹکل میں انجمن کے ساتھ ان کی طویل وابستگی ہے۔ سید خلیل کی انجمن میں شمولیت اتفاقی نہیں تھی۔ قاضیہ حسن اور ایس ایم سید محی الدین مولانا جیسے اس وقت کے سینئر رہنماؤں نے بہت جلد ہی ان کی صلاحیتوں کا اندازہ لگا لیا تھا۔ سید خلیل کو 1960 کی دہائی کے وسط میں انجمن ایگزیکٹو کونسل میں شامل کیا گیا تھا اور 1972 میں گولڈن جوبلی کی تقریبات کے دوران ان کی صلاحیتوں اور خدمات کا جذبہ حقیقی معنوں میں ابھر کر سامنے آیا۔ اس کے بعد سے انہوں نے بھٹکل کے سب سے بڑے تعلیمی ادارے کی مختلف حیثیتوں سے خدمت کی ہے اور گزشتہ 50 سالوں سے وہ ان کی توجہات کا مرکز رہا ہے۔ سید خلیل نے 1995 سے 2003 اور 2008 سے 2015 تک انجمن کے صدر کی حیثیت سے خدمات انجام دیں۔ انہوں نے انجمن کے دائرہ کار کو وسعت دینے اور بھٹکل کے مضافاتی علاقوں میں اسکولوں کے قیام میں اہم کردار ادا کیا۔ بحیثیت صدر اپنی میعاد کے دوران انجمن میں پوسٹ گریجویٹ کی تعلیم کو متعارف کرایا اور مینجمنٹ سٹڈیز کی طرف آگے بڑھے۔ 1996 میں انجمن انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ BBA کالج کا قیام عمل میں آیا، جو اب انجمن انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ اینڈ کمپیوٹر ایپلیکیشن میں تبدیل ہو چکا ہے۔ تعلیمی امتیاز کو یقینی بنانے اور بنیادی ڈھانچے کی تجدید کاری کے ساتھ ساتھ انہوں نے انجمن کی مالیات پر خصوصی توجہ دی۔ اس کام میں خود آگے بڑھ کر رہنمائی کی ایک عظیم مثال قائم کرتے ہوئے انہوں نے اپنی دور قیادت میں انجمن کو بڑے عطیات سے نوازا۔ شمس الدین سرکل کے قریب انجمن خواتین کی ڈگری اور PU کالج پر مشتمل وسیع و عریض خدیجہ کمپلیکس انجمن کے لیے ان کا گراں قدر تحفہ ہے۔ سید خلیل انجمن کو قومی سطح پر اہمیت دلانے اور ملک بھر سے ماہرین اور باصلاحیت افراد کو متوجہ کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ اس کی ایک بہترین مثال 2001 میں انجمن پلیٹینم جوبلی تقریب تھی، جس میں پہلی بار بھٹکل میں منعقد ہونے والے عالمی سطح کے سیمیناروں اور کانفرنسوں کے لیے ملک کے مختلف حصوں سے ممتاز اسکالرز اور نامور ماہرین تعلیم کو اتنی بڑی تعداد میں بلایا گیا۔ انجمن کے لیے ان کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں 1998 میں
इन्हें इस इदारे का एजाजी सरपरस्त मुकर्रर किया गया। अंजुमन के अलावा सैयद खलील शम्स स्कूल, क्रिसेंट स्कूल मडिकेरी, इकरा एजुकेशन ट्रस्ट सिरसी, आइडियल एजुकेशन ट्रस्ट कुमटा वगैरह के साथ जुड़कर पूरे खित्ते में तालीमी मेयार को तक़वियत बख्शने में मुसलसल लगे हुए हैं। सच्चाई की सरबुलंदी और आवामी भलाई के लिए सैयद खलील की वाबस्तगी इनके ज़राए इब्लाग में आने से भी झलकती है, जिसकी सरपरस्ती मैंगलोर में माध्यमम मीडिया एंड कम्युनिकेशन ट्रस्ट और भटकल में साहिल ऑनलाइन वेब पोर्टल है। इनकी रहनुमाई में दोनों मीडियाई इदारे कौम मिल्लत की अहम खिदमात सरअंजाम दे रहे हैं। लोगों के साथ रवाबित कायम करने में इन्हें फितरी मलका हासिल है, जिसकी बदौलत आवामी मैदानों में अपने तवील करियर के जरिए दोस्तों का एक वसी नेटवर्क कायम किया है। इनमें से बहुत से रवाबित मजबूत दोस्ती में बदल चुके हैं, खास तौर पर उन लोगों के साथ जो क़यादत के अहम ओहदों पर फायज हैं। हिंदुस्तान की सियासी अशरफिया में इनके दोस्तों में हिंदुस्तान के साबिक वज़राए आज़म वीपी सिंह, देवे गौड़ा और मनमोहन सिंह, साबिक मरकजी वज़रा कमलनाथ, जाफर शरीफ और सलमान खुर्शीद के अलावा राज्यसभा के साबिक डिप्टी स्पीकर के रहमान खान शामिल हैं। मुख्तलिफ रियासतों के कई साबिक वज़राए आला भी इनके देरेना दोस्त रहे हैं, जिनमें येडियुरप्पा, सिद्धरमैया और चंद्रबाबू नायडू शामिल हैं। गुज़िश्ता बरसों में सैयद खलील ने मीडिया की कई बड़ी शख्सियात के साथ भी गहरे रवाबित कायम किए हैं। सियासी और मीडियाई रवाबित के अलावा सैयद खलील को हिंदुस्तान और बैरून मुल्क के मजहबी स्कॉलर्स से भी गहरा ताल्लुक़ रहा है, जिनकी रहनुमाई में वो इंसानियत के मसाइल का हल तलाश करने में कोशा रहते हैं। आम्ही एक कम्युनिटी, एक इवॉल्विंग कम्युनिटी आम्ही, एक असेल एक ग्रोईंग कम्युनिटी आम्ही आणि एक डेव्हलपिंग कम्युनिटी, आणि अल्लाह हमको भली खासियत दिलाते, भली भली चीज़ों हमको दिलाते। एक स्पेशली आमची जो पर्सनॅलिटी आहे, आमचं जे कोणतं टॅलेंट आहे, आमचं जे कोणतं कैपेबिलिटी आहे, अल्लाहची जे कोणतं नेमतो आहे, आम्ही त्याला वेळ जाऊन दोले। अल्लाह ताला ने सैयद खलील को जहन रसा, फ़िक्र होशमंद और क़ल्ब दर्दमंद से नवाजा है, जिनसे इन्होंने इंसानियत की खिदमत का काम लिया। एक वस्फ जो सैयद खलील साहब की खिदमत गुजारी की ज़िंदगी को इम्तियाजी शान अता करता है, वो है मखलूक के तई जिम्मेदारी और अपने खालिक के सामने जवाबदेही का गैर मुतसलसिल एहसास, जो इन्हें दूसरे रहनुमाओं से मुमताज़ करता है। यही वो अजीम जज्बा है जो 84 साल की इस पुख्ता उम्र में भी इन्हें इंसानी खिदमत में आगे की तरफ ले जा रहा है। इतली तुम्ही ऐकले मी कहलो म्हाका आठवण कहला तर कल्लाय किशी गेलो म्हाका कल्लाय ती अल्लाची दे हे मी कहल नाही म्हाका अल्लाह मौका इस्तो दिलो मी तुमकां आश्चर्य सांगलाय म्हाका केत्तो आसान काम दिला मुझे नवगर भितर को बाकी हर डिफिकल्टीज फर्स्ट जॉब जेका તમે जॉइन जालो फर्गुसन भितर म्हाका सामनो डिफिकल्ट ऑडिट तुमची तर मैं जेका ऑडिट करता ती म्हणजे 10 मानचे 15 गायब डिसमिस मी स्ट्रिक्ट रिपोर्टिंग करतो होतो आणि त्याचे फळ मी जेका ऑडिट करतो होतो मैं पॉन्डिचेरी रहतो रात्री 12 घंटे 1 घंटे मैं काम करतो होतो मग ते ब्लड प्रेशर काढलो की दीस कितलो वखत टाइम गेला तेटली काबिलियत કેટલી एक्सपिरियन्स जाता आणि केटे फायदा जाता तो मोजी निदेशो कंट्रोल केलो मी 1 घंटो 1.5 घंटो आणि ते काय होतो नवी नवी मर्जर जाल्ले पॉंडिचेरी हिसाब किताब नव्हतो म्हाका सगळो शिकूचो मौका मेळ्ळो आनी म्हाका बिजे कारण म्हजी जिंदगींत म्हाका बॉस नव्हतो तेको एक नुकसान तें बॉस म्हाका बेहतर जाता मैं थिंगा सुरू केलो फर्गुसन म्हाका थिंगा येदोळलो म्हाका काम जालें आनी तेचे मागीर ऑटोमॅटीक महिंद्रा विजन गेला मागीर थिंगासो प्रॉब्लम फर्स्ट गेल्ले से थिंगा कांय सिस्टम नव्हतो मागीर ते इन्वायट केलें एक अमेरिकन आयलो तो वो केम कॉमी फोर्स ऑर्डर तो म्हाका वापरलो तो फायल पळोवन खुर्चोन म्हाजो तूं हिंगा जॉयन जाला काय बोल्लो म्हाका कॉन्ट्रॅक्ट आहा तेंचे 3 वर्सांचो तो फिक्र तूं वचून ते आनी तूं बरो अपॉयंटमेंट लेटर केत्तो म्हजो अपॉयंटमेंट मैं बरोवलो तेवढो करून गलदारीचो कोणाचो म्हजो लेटर मैं बरोवलो दुसरे बरोबर ना ते म्हाका ती अल्लाची सांगू ती म्हजी कांय काबिलियत ना
थिंगा गेला आमगेर म्हाका इतलो अल्टरनेट काम करचें. आज काम केलें दुसरी रात ओडूं दवर ती थोडी मुदत संवाद याद करो. तेजे मागीर गेलांगीर आमचो गोल्डन जुबली आमी 2-2 घंटे बेश्टे होते सवनीक उत्सव. थिंगे मडगांव इतलो वाका जालो मायंत्रा भितर सगळो ऑफिस जळून गेलो. हरीश मात्र म्हाका पळोवन काय करता भिवूं नाका आमी तूं कांय फिकीर करनाका सवत बरो जातलो म्हणून सगळो रिकार्ड जाल्ले होते. जाल्लो जानेवारी भितर आनी आमचो जनरल बॉडी मिटींग जुलय भितर. हांवें बोलो नो आय डोंट वॉन्ट एनी एक्सटेंशन ऑफ टायम. इट नॉट बी अ चॅलेंज. आय लायक टू टेक चॅलेंज. आय डोंट वॉन्ट टू लायंग डावन. कितशी मेकवायलान सगळो वर्कआउट बिल्डअप करून चेनलान आय गॉट ओनली 11 lakhs रुपीज वर्थ ऑफ अनडॉक्युमेंटेड. हे नाव एवरीथिंग हॅव डॉक्युमेंटेड. ऑडिटर को रिपोर्ट दिले आनी मिटींगे दिसा मेलो इवन दॅट आय हॅव क्लियर. लालच और खुदगर्जी के इस दौर में सैयद खलीलुर रहमान साहब ये साबित करते हैं कि कारोबारी जहानत के साथ साथ अज़दवाजी ज़िंदगी की कुर्बानी, खुलूस और नेकी ये वो आजमूदा कदरें हैं जो अब भी हमारी तरक्की और कामयाबी में मदद कर सकती हैं. आइए इनके नक्श कदम पर अमल करें और इनकी सेहत और दराजी उम्र के लिए दुआ करें.